दोस्तों क्या हाल है, खैरियत। दोस्तों आज हम बात करेंगे हज के बारे में। हज तीन तरह के हज होते हैं: हज इफ़राद, हज किरान, हज तमत्तो। आमतौर से इंटरनेशनल पैसेंजर्स हज तमत्तो करते हैं। हज तमत्तो बहुत ही आसान और मकबूल तरीके से मैं शॉर्ट में एक्सप्लेन करूंगा। हज देखिए दुनिया का सबसे पाक सफ़र है और इसे हमें सीख लेना, समझ लेना ज़रूरी है करने से पहले। आइए समझते हैं अपने सिंपल भाषा में हज तमत्तो। सबसे पहले हम इंडिया से या फिर अपने मुल्क से जाते हैं, एहराम बांधकर उम्रा अदा करते हैं। उम्रा में तवाफ़ करते हैं, साई करते हैं, बाल मुंडाकर, हलक कराकर, कसर कराकर अपने एहराम को खोलते हैं, अपना उम्रा मुकम्मल करते हैं। उसके बाद फिर नफिल तवाफ़ या नफिल उम्रे करते रहते हैं और फिर जब हज का दिन आता है उस टाइम फिर हम मक्का में ही हज के दिन में एहराम हज का बांधते हैं। हज का दिन शुरू होता है 8 ज़िलहिज्जा से। 8 ज़िलहिज्जा से 9, 10, 11, 12 और 13, कभी जो 13 की रमी करे, ऐसे 5 और छठे दिन तक का हज होता है। हम इस अंदाज में बताएंगे कि जिस अंदाज में आज रश बढ़ चुका है तो फिर हमको सऊदी हुकूमत का और ट्रांसपोर्टेशन मैनेजमेंट का, मौलिम का, सबका ताउन करते हुए हमें हज करना है। किसी को हमारी ज़ात से तकलीफ़ ना पहुँचे, इसका हमें पूरा ख्याल करना है। सबसे पहला जो सफ़र का शुरुआत होती है हमारी हज की, वो 8 ज़िलहिज्जा से शुरू होती है। लेकिन अगर कभी मौलिम या फिर बस ट्रांसपोर्ट के आदमी हमें 7 ज़िलहिज्जा को ही मीना जाने के लिए तैयार होने कहते हैं तो हम अपने ही होटल से एहराम बांधकर 2 रकात नफिल नमाज पढ़कर नियत करें कि अल्लाह मैं नियत करता हूँ हज की, इसको तो मेरे लिए आसान फरमा, मेरी जानिब से कबूल मकबूल फरमा, तेरी रज़ा के लिए कर रहा हूँ, कर रही हूँ। या अगर कभी आप किसी और के नाम का हज कर रहे हैं तो आपको उनका नाम लेना है कि अल्लाह मैं नियत करता हूँ हज की, इसे तू मेरे लिए आसान फरमा और फलाह की जानिब से कबूल मकबूल फरमा। ए अल्लाह तेरी रज़ा के लिए मैं ये हज कर रहा हूँ, कर रही हूँ। इस तरह आप नियत कर लिए, फिर लब्बैक को पढ़ना है। लब्बैक पढ़ते पढ़ते आपको मीना जाना रहेगा। 7 की रात में ही आमतौर पर बसेस का जाना शुरू हो जाता है। मीना के लिए आप 8 को सुबह भी जा सकते हैं। 8 के सुबह भी वो निकल के कभी आप तो 8 तारीख को भी आप पहुँचे तो वहाँ 5 टाइम की नमाज मीना में अदा करना रहता है। चाहे फ़जर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा पढ़ो या तो फिर ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा और फिर फजर पढ़ो। बहरहाल मीना का एक दिन का जो 8 ज़िलहिज्जा का क़याम है वो मीना का क़याम करोगे, आप मीना में ठहरोगे और मीना में ठहरने के बाद फिर आप उसी रात में या फिर 9 तारीख की फ़ज्र की नमाज के बाद में अरफात के लिए रवाना हो गए। जिस अंदाज में, जिस तरीके से मौलिम की तरफ से आपको इंटीमेशन, इन्फॉर्मेशन मिलेगा और बस ट्रांसपोर्टेशन या फिर ट्रेन के ज़रिए से आपको जिस टाइमिंग मिलेगा उस टाइमिंग पर आपको जाना रहता है। मीना आप पहुँचो। मीना पहुँचने के बाद में आपको वहाँ पर ज़्यादा वक्त दुआएं के अंदर लगाना रहेगा, दुआ मांगना रहेगा, लब्बैक की कसरत करते रहना रहेगा, हर एक के लिए दुआ करते रहना रहेगा। आप जब मीना से अरफात के लिए रवाना होंगे फिर आपको लब्बैक पढ़ते पढ़ते अरफात के लिए रवाना होना रहेगा। अरफात पहुँचने के बाद फिर आपको वहाँ पर ज़ोहर की नमाज़ तक के आप जो है वो दुआएं मांगते रहे। फिर ज़ोहर की नमाज़ के बाद में आप जो है वापस से इस्तिग़फ़ार की कसरत करें और दुआएं मांगे और उसके बाद में फिर जब सूरज डूबने लगे उससे पहले यानी असर की नमाज का ठीक जब वक्त हो जाए उस टाइम आपका वुकूफ़ अरफा का वक्त शुरू होता है। आप उस वक्त वुकूफ़ अरफा करें और अरफात के मैदान का वुकूफ़ ठहरना ये असल दिन है, ये अहम दिन है हज के दिनों के अंदर से। 9 ज़िलहिज्जा का सबसे अफजल, सबसे अहम दिन होता है। अल्लाह के हुक्म के मुताबिक हर एक मंजिल आपके लिए मकबूल बनती जाती है, आसान होती जाती है। आपका अल्लाह तबारक व तआला ने आपको पसंद किया है, हज के लिए चुन लिया है तो ज़रूर आपका हज हर हाल में आसान हो ही जाता है। आप अरफात के मैदान से जब निकलोगे मुज़दलिफ़ा के लिए, आप अरफात के मैदान से जब निकलोगे मुज़दलिफ़ा के लिए, तो चाहे आपका पैदल का सफ़र हो या तो बस का हो या तो ट्रेन का हो, आप जब भी निकलोगे तो अगर कभी आप खुदा न खास्ता अरफात में मगरिब के वक्त ही पहुंच गए तो आपको रुकना रहेगा इशा के नमाज तक के, क्योंकि मगरिब और इशा आपको एक ही इकामत के साथ बैन सलातैन आपको पढ़नी रहती है मुज़दलिफ़ा में जब अरफात से आप निकल गए हो तो। इसलिए वहाँ पर आपको ध्यान देना रहेगा कि आप वहाँ पर 2 नमाज़ें इकट्ठी पढ़नी है, मगरिब की, इशा की, तो आपका इशा का वक्त हो चुका है, ये ध्यान देना होगा। यहाँ मुज़दलिफ़ा में आपको कंकरियाँ इकट्ठा करना रहेगा, पहले दिन की 7 और दूसरे दिन की, तीसरे दिन की, और जो 13 की रमी करे चौथे दिन की 21-21। इस तरह पहले दिन की 7 और दूसरे दिन की 21, तीसरे दिन की 21 और जो चौथे दिन की 21 है कंकरी मारता है। ऐसा टोटल 70 कंकरियाँ इकट्ठा करना रहेगा।
کچھ کنکری زیادہ چن لے ہوئے، کچھ ضعیف ہے یا کوئی کمزور ہے یا کچھ وجہ سے کوئی کنکری چننے میں کچھ کمی چنا ہے، تو اس کو مینا سے پھر مزدلفہ جانا ہوگا کنکری لانے کے لیے. کبھی اس کے پاس کنکری کم ہے تو ان صاحب کے لیے آپ پہلے سے ہی مزدلفہ میں 10-12 کنکری اگر بڑھا کر بھی چن لیے تو کوئی حرکت نہیں ہے. وہ کنکریاں آپ کو مینا سے نکلتے ٹائم مینا میں بھی چھوڑ دیے چلے گا، یا پھر جمرات کی جگہ بھی ایکسٹرا کنکری آپ وہاں پر باہر چھوڑ دیے تو بھی چلے گا. لیکن کنکری آپ کو 7 ہی کنکری مارنا ہے پہلے دن جب آپ مینا پہنچو گے 10 ذی الحجہ کو. مزدلفہ کا جو وقوف ہے آپ کا یہ کمپلیٹ ہو جائے گا فجر کی نماز کے وقت میں. فجر کی نماز کے صبح سفیدی جب آسمان میں آتی ہے اس وقت آپ کو وہاں سے نکلنا رہتا ہے، یعنی فجر کی نماز کے بعد. اور فجر کی نماز کے وقت کا جو مزدلفہ کا وقوف ہوتا ہے اس وقت آپ کو دعائیں مانگنا رہتا ہے. دعائیں مانگنے کے بعد میں پھر آپ کو مزدلفہ سے مینا کے لیے روانہ ہونا رہتا ہے. مینا جا کر آپ کو کنکری مارنے کے لیے معلم کی طرف سے وقت دیا جاتا ہے، گروپ کی شکل میں وقت دیا جاتا ہے. آپ اس ٹائم سے آپ کے حساب سے معلم کے حساب سے آپ جا سکتے ہیں، ورنہ آپ اکیلے کبھی ہو تو ڈائریکٹ بھی آپ مینا پہنچ گئے اور کنکری مارنے ڈائریکٹ چلے گئے تو بھی چل سکتا ہے. فیملی اگر ہے تو اس کا خیال رکھے، بھیڑ بھاڑ اور فلور وغیرہ جو معلم کی طرف سے دیا جائے اس فلور پر اس وقت میں نکلے وہ بہتر رہتا ہے آپ کے لیے. کنکری پہلے دن سب سے بڑے شیطان کو، یعنی پہلے جو رہتا ہے چھوٹا رہتا ہے، پھر بیچ کا رہتا ہے، پھر اس کے بعد بڑا رہتا ہے. تو پہلے 2 جگہ پر کنکری نہیں مارنا رہتا ہے. ایزی رہتا ہے، آسان رہتا ہے. آپ وہاں جاؤ گے تو خود بخود دیکھو گے کہ سب بند ہے، پہلا ہی والا بند ہے، دوسرا بھی بند ہے، تیسرے والا جو بڑا شیطان ہے وہ کھلا ہے. وہاں آپ کنکری مارو گے. کنکری مارتے وقت آپ کو 7 کنکری پہلے میں سے اپنی برنی یا جس میں آپ تھیلی میں یا بوٹل میں جہاں رکھے ہو کنکری اس میں سے نکال کر مٹھی میں لے لے الٹے ہاتھ کی، اور سیدھے ہاتھ سے ایک ایک کنکری اٹھائے اور اللہ کا نام لے کر کنکری کو مارے. کنکری شیطان کو مارے کہ اللہ تجھے راضی کرنے کے لیے، شیطان مردود کو ذلیل رسوا کرنے کے لیے میں کنکری مار رہا ہوں. بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، بسم اللہ اللہ اکبر، ایسا کر کے 7 کنکری آپ کو مارنی رہے گی. اتنی تیزی سے مارے کہ جا کر اس کو لگے. اور آپ جو ہے وہ ایک کنکری بھی ایکسٹرا نہیں مار سکتے. آپ کی اگر کنکری گر گئی تو وہ کنکری اٹھا بھی نہیں سکتے. 7 کنکری آپ کی ہونا چاہیے ہاتھ میں. ایک آدھ ایکسٹرا ہے تو آپ دھیان دیں کہ آپ کی کنکری 7 مارے گئی ہے کیا. ایک آدھی گر گئی تو اس کو پھر اپنی برنی میں سے نکالے، اپنی بوٹل میں سے نکالے، اپنی کنکری کی تھیلی میں سے نکالے، نیچے گری ہوئی کنکری کو نہ اٹھائے. آپ کی پہلے دن کی 7 کنکری ماری گئی. اس کے بعد میں پھر آپ جو ہے قربان گاہ جا سکتے ہو قربانی کے لیے، یا گروپ کی شکل میں یا کوئی اور قربانی کے آپ کا ذریعے قربانی طے ہوئی ہے، آپ ان کے ذریعے آپ کو انفارمیشن مل گئی کہ آپ کی قربانی ہو چکی ہے. پھر آپ بال کو منڈوا لے، بال کٹا لے، اور بال کٹانے بعد پھر آپ سلا ہوا کپڑا پہن کر پھر طواف زیارت کے لیے جا سکتے. طواف زیارت کے لیے 10 تاریخ کو افضل ہے. 11 اور 12 کے سورج ڈوبنے سے پہلے تک، 12 کی سورج ڈوبنے سے پہلے تک آپ کر سکتے. 10 کے صبح کنکری مارنے کے قربانی کرنے کے بعد سے ٹائمنگ شروع ہوتا ہے طواف زیارت کا. تو اس کے بعد 10 کا دن، 10 کی رات، 11 کا دن، 11 کی رات، 12 کا دن، یہ آپ کے پاس میں رہتا ہے سمے. آپ کو کنکری مارنے کے بعد میں قربانی ہونے کے بعد میں طواف زیارت کرنے کے لیے، قربانی ہو گئی، سلا ہوا کپڑا پہن کے پھر طواف زیارت. یاد رکھے احرام کی پابندیاں ختم ہو جاتی ہے، لیکن میاں بیوی کا جو ملنا رہتا ہے وہ ابھی تک کے نہیں ہوگا جب تک کہ آپ کا اہم ارکان جو اللہ کے گھر کا طواف کرنا، یعنی جسے طواف زیارہ کہتے ہیں، اللہ کے دیدار ہو جائے اسی دعا کے ساتھ میں طواف زیارت کرنا رہتا ہے. وہ طواف زیارت آپ کا اہم رکن ہے. جب تک کہ آپ کا طواف زیارت نہیں ہوتا ہے آپ کی عمرہ کی حج کی جو پابندیاں ہے وہ پوری کی پوری مکمل طور سے ختم نہیں ہوتی ہے، اور حج جو ہے وہ آپ کا کمپلیٹ نہیں ہوتا ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کا ہر لمحہ، ہر وقت آپ کے ہر سفر کو آسان کرے. اس کے بعد آپ دوسرے دن کی 21 کنکری مارنا رہے گا. چھوٹے کو 7، بیچ والے کو 7، بڑے والے کو 7، ایسی 21 کنکری مارنا رہے گا. کوئی ضعیف معذور ہے تو وہ کسی اور کو اپنا وکیل بنا سکتا ہے. وہ وکیل جو بنے گا تو وہ ان کی طرف سے ان کا نام لے کر کنکری مار سکتا ہے. اس کے بعد میں مینا کا ٹھہرنا یہ سنت ہے اور اسے ہمیں ٹھہرنا چاہیے. یہاں پر ہم زیادہ وقت جو ہے وہ دعائیں، استغفار اور اللہ سے قرب کیسے ہو جائے اس کی ہمیں فکر کرنی چاہیے، اور سب کے لیے دعا کرنا چاہیے، ہر ایک کے لیے دعا کرنا چاہیے. کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ جس حاجی کے پاس میں اس حال سے سنتا ہے دعا، جیسے تہجد کے وقت میں بندے سے پوچھتا ہے کہ بتاؤ کیا چاہیے، ویسے ہی حاجی سے بھی اللہ تعالیٰ پوچھتا ہے بتا حاجی تم کو کیا چاہیے. حاجی کی ہر دعا قبول ہوتی ہے، حاجی کا ہر ارکان اللہ پاک قبول کرتے ہی ہے.
ایک بھی حج قبول ہو گیا اس کی برکت سے، ان کی برکت سے ہر ایک کے حج کو اللہ پاک قبول مقبول بنا دیتے ہیں۔ شکریہ، خدا حافظ، جزاک اللہ خیر۔